السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں یعقوب علی. آپ دیکھ رہے ہیں وائی کی ورلڈ. آج کی ویڈیو بات کرنے والے ہیں چھینک آنے کی دعا. دوسرا شخص اس دعا سے جواب کیسے دے آپ کو بتانے والے ہیں پورا پریکٹیکل. تو آئیے شروع کرتے ہیں آج کی اس ویڈیو کو. چھینک آنے کی دعا. ہمارے روزانہ اکثر کام ایسے ہوتے ہیں جو جان بوجھ کر ہوتے ہیں، لیکن کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جو ہر دن انجانے میں ہوتے ہیں. ایسی چیزوں میں سے ایک چھینکنے کی کریا ہے، اور چھینک آنے سے بھی انسان صحت مند رہنے کے لیے ضروری ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے ایک بڑی نعمت ہے. اس لیے جب بھی چھینک آئے تو ہمیں چاہیے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. اس لیے یہاں پر ہم جو دعائیں بتانے جا رہے ہیں جو آپ کو جب بھی چھینک آئے تو پڑھیں، اور چھینکنے والے کی دعا کا جواب دینے کے لیے سامنے والا شخص کو بھی ہم نے دعا بتائی ہے. تو آئیے شروع کرتے ہیں اس ویڈیو کو. یہ کون سی دعائیں آپ کو بتانے والے ہیں ترجمے کے ساتھ. تو چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو اسے لائک کر لیے. آئیے بڑھتے ہیں ویڈیو کی اور. چھینک آنے کی دعا. جب بھی آپ کو چھینک آئے تو آپ لوگ الحمدللہ کہیں. تو اس کا ترجمہ ہے تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہے. یعنی کہ اس دعا کا یہ ترجمہ ہے، ہم نے آپ کو بتا دی ہے. اور جب بھی دوسرا شخص آپ کو سن رہا ہے اس دعا کو تو وہ شخص یہ دعا پڑھے. کسی کو چھینکنے کی دعا پڑھتے وقت دیکھے کہ دوسرا شخص اس دعا کا جواب دے. جیسے کہ دیکھ رہے ہیں آپ لوگ دعا. اس کا ترجمہ ہے اللہ پاک کے ساتھ رحمت کا معاملہ فرمائے. یعنی کہ اللہ پاک آپ کے ساتھ رحمت کا معاملہ فرمائے. اس دعا کا یہ ترجمہ ہے. امید کرتا ہے ویڈیو اچھی لگے. میرے دن بھائی آج کی ویڈیو اتنا ہی. میرے اللہ اس ویڈیو کو بنانے جو بھی غلطیاں میں تو سب لوگوں سے معاف فرما. آمین. دعاؤں کی گزارش. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملتے ہیں انشاءاللہ ایسی ہی اسلامک ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.